अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला की अमान में होंगे और अल्लाह ताला आपको अपनी अमान में रखे। आज मेरा वीडियो बनाने का कोई इरादा नहीं था और ना ही मुझे कोई वीडियो अपलोड करनी थी, क्योंकि बच्चों की अभी तबीयत ठीक नहीं है तो मैं थोड़ा बिज़ी थी। लेकिन ये जो 2-3 दिन पहले एक वाक़या हुआ सियालकोट में, उसने मुझे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर दिया। तो मैंने सोचा कि ज़िंदगी सिर्फ हंसने खेलने का नाम नहीं है, हमें ऐसे जो सीरियस टॉपिक्स हैं उनको भी एड्रेस करना चाहिए, उन पे भी बात करनी चाहिए। क्योंकि सोशल मीडिया एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे हम अपनी थॉट्स को, अपनी जो भी आपको, जो आप सोचते हैं, जो आप करना चाहते हैं, लोगों तक आराम से पहुंचा सकते हैं। एक ऐसे बंदे को मॉब लिंचिंग के ज़रिए लोगों ने बेईमाना तशद्दुद करके आग लगा दी और उसको मार दिया इतने बुरे तरीके से, जिसका नाम था प्रियंका कुमारा, जो श्रीलंका का रहने वाला था और सियालकोट में किसी फैक्ट्री में मैनेजर था। उसको सिर्फ इस वजह से मारा गया कि वो काम के मामले में सख्त आदमी था और वर्कर्स उसकी ईमानदारी की वजह से उसको पसंद नहीं करते थे। हमारा तो ये हाल है कि टीचर सख्त हो तो पसंद नहीं, प्रिंसिपल सख्त हो तो पसंद नहीं। एक ऐसा बंदा जिसको उर्दू नहीं आती है, जिसको पंजाबी नहीं आती है, वो कुछ समझ नहीं सकता है, सिवाय इंग्लिश के बोल नहीं सकता है, और लोग वो हैं जिनको इंग्लिश नहीं आती है और वो उससे इंटरेक्शन नहीं कर पा रहे थे, और अपनी ज़ाती दुश्मनियों का जो बदला है उन्होंने उस बंदे की जान लेके किया। और हुआ यूं कि मैं इसकी रिपोर्ट्स देख रही थी तो मेरा दिल चाहा कि मैं आपसे डिस्कस करूं कि उसको तौहीन मज़हब का नाम दे के एक बंदे ने, एक सुपरवाइज़र जिसको सफाई नाकस होने की वजह से उसने उसको थोड़ा सा स्नब किया था, तो उसने बाकियों को इश्तियाल दिला के तो उकसाया और उसको बहुत उस पर तशद्दुद किया गया, उसे छत से नीचे गिरा दिया गया, फिर उसको घसीट के बाहर लाया गया और फिर उसको आग लगा दी गई। फैक्ट्री के जो 13 सिक्योरिटी गार्ड्स थे वो फरार हो गए। वो क्या कर सकते थे जहां इतने ज़्यादा लोग हों और इतने ज़्यादा फ्लेयर अप हुए हों, तो उन सिक्योरिटी गार्ड्स ने क्या करना था। हुआ यूं कि फैक्ट्री में सफाई हो रही थी और दीवारों की सफाई हो रही थी, पेंट होना था, तो उस पे स्टिकर्स और मुख्तलिफ पोस्टर्स लगे हुए थे और एक पोस्टर उसने भी उतार दिया क्योंकि वो साफ सफाई करा रहा था, तो उसने पोस्टर उतार दिया। इसका मसला बनाया गया, फिर उसने मालिकान के कहने पर उसने वर्कर्स से माफ़ी भी मांग ली। तो लेकिन उसके बावजूद वो जो एक सुपरवाइज़र था उसने उसको इतनी बड़ी इस वाक़े की सज़ा दी कि सुबह 10 बजकर तकरीबन 5 मिनट पर जो उसने पोस्टर्स उतारे थे उसको अपनी जान से जाना पड़ा। और ये नहीं है कि ये वाक़यात हुए हैं, ये पहले भी होते रहे हैं और ये सब कुछ रियासत की कमज़ोरी की वजह से होता है। अब यूं हुआ कि जिस तरह बहावलपुर 2012 में ज़हनी मजूर आदमी को थाने से निकालकर लोगों ने तौहीन मजहब के इल्ज़ाम में सरेआम आग लगा दी थी, फिर मार्च 2013 में बादामी बाग लाहौर जोसेफ कॉलोनी में मसीही बरादरी के 150 घरों को 7,000 मुश्तिल अफराद ने आग लगा दी। 18 दुकानें थी जिसमें 2 गिरजाघर थे। ये भी तौहीन मजहब की वजह से हुआ। हालांकि बाद में पुलिस ने तहकीक की तो पता चला कि वो कोई ज़ाती रंजिश का मामला था। फिर इसी तरह साल 2014 कोटरादा किशन पंजाब में मुश्तिल अफराद ने एक मसीही जोड़े को तशद्दुद करके मार डाला और इंतहाई जालिमाना तरीके से उनको भट्टे में फेंक के आग लगा दी। हालांकि पुलिस ने जो बाद की तफ्तीश की उससे मकतूलीन जो थे वो बेकसूर निकले थे और मुल्ज़िमान को सजाए मौत दे दी गई। फिर इस तरह अप्रैल 2017 में खैबर पख्तूनख्वा में यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट था मिशाल खां, उसको इंतहाई बेदर्दी से मारा गया। और ये वो वाक़या था जिसने मुझे बहुत डिस्टर्ब किया था उस ज़माने में। अभी भी जब मैं बाहर निकलती हूँ, बच्चे यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, स्कूल्स जा रहे होते हैं, मेरा बेटा भी बहुत छोटा है, लेकिन उसके बावजूद मैं जब अपने बेटे को देखती हूँ और मुझे मिशाल खां का ख्याल आता है तो मेरी रूह जो है ना वो कांप जाती है, बीइंग अ मदर। तो मैं सोचती हूँ कि उसके वालिदैन का क्या हाल हुआ होगा जिसके जिसके बच्चे को उन्होंने इतने बुरे तरीके से मार दिया। हालांकि ये वाक़यात जब पुलिस ने तहकीक की तो ये भी इल्ज़ामात जो थे वो झूठे निकले थे। हमारा कैसा मुल्क है जहाँ कोई गार्ड बैंक मैनेजर को तौहीन मजहब के इल्ज़ाम में मार देता है, कहीं पुलिस एहलकार बैंक मैनेजर को मार देता है। और हमारी इखलाकी कमज़ोरी आप ये देख सकते हैं कि पेशावर में गुज़िश्ता साल जज के सामने एक मुलजिम था फैसल उर्फ खालिद, उसने तौहीन मजहब के इल्ज़ाम में
طاہر احمد نسیم کو کمرہ عدالت میں جج کے سامنے گولی مار دی، اور اس کے بعد جو پولیس اہلکار تھے وہ اس کے ساتھ سیلفیز لیتے رہے۔ یہ ہماری اخلاقی کمزوری ہی ہو سکتی ہے نا۔ اور پھر اس کے بعد یہ علیحدہ بات ہے کہ اس کے بعد ان کے ساتھ محکمانہ کارروائی کی گئی، جس کو میں تو کہتی ہوں کہ یہ ایک ٹوپی ڈرامہ ہوتا ہے۔ اور یہ کس قسم کی انسانیت ہے؟ بلکہ انسانیت نہیں ہے، یہ حیوانیت ہے۔ اور اگست 2020 میں رحیم یار خاں میں مشتعل افراد نے ایک مندر کو حملہ کر کے اس لیے تہس نہس کر ڈالا کہ ایک چھوٹے سے بچے نے مسجد کے ساتھ ایک لائبریری کے پاس پیشاب کر دیا تھا۔ حالانکہ مسجد نبوی میں ایک شخص نے رفع حاجت کی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو منع کیا اور کہا کہ اس کو کچھ مت کہو، اس کو کچھ بھی نہیں پتہ ہے۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جگہ صاف کی اور اس شخص کو پیار سے بلا کے سمجھایا کہ یہ عبادت کی جگہ ہے، یہاں ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ اور وہ شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے متاثر ہو کر مسلمان ہو گیا۔ ہمارا بہترین مذہب ہے جو بہترین لوگوں کو دیا گیا ہے۔ تو ہمارا مذہب یہ تو نہیں سکھاتا ہے کہ ہم لوگوں پہ اس طرح تشدد کریں، اس طرح ان کو آگ سے جلا کے مارا جائے۔ آگ جو ہے وہ اللہ کا عذاب ہے، اور حدیث شریف ہے کہ اللہ کے عذاب سے تم لوگوں کو مت ڈراؤ، مت جلاؤ۔ اور آپ کو شاید یاد ہوگا کہ منیب اور مغیث 2 حافظ قرآن تھے، ان کو بھی اسی طرح تشدد کر کے مارا گیا تھا۔ یہ ایک جنون ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ کم ہونے کی بجائے بڑھتا جا رہا ہے۔ قانون ہے، ادارے ہیں، یہ سب ان کے کرنے والے کام ہیں، ورنہ آنے والے دنوں میں کوئی بھی کسی سے اپنی ذاتی دشمنی نکالنے کے لیے مذہب کا نام لے کر کسی کو بھی مار ڈالے گا اور پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ جس کی جان جاتی ہے، جس کی فیملی بے یار و مددگار ہو جاتی ہے، وہ اس کے بعد جو قانونی ادارے کچھ بھی کریں اس کی فیملی کے نقصان کی تلافی نہیں کر سکتے، اس کی جان واپس نہیں لا سکتے۔ اور اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ پاکستان پوری دنیا میں بدنام ہو گیا، اور اس کے آنے والے دنوں میں جو اس کے اثرات ہیں وہ پوری دنیا کو بھگتنے پڑیں گے۔ اس واقعے کو پوری دنیا میں رپورٹ کیا گیا ہے۔ BBC، CNN، رشیا، یورپین، امریکن میڈیا، ٹرکش میڈیا، یہ سب رپورٹ کر رہے ہیں۔ اور انڈیا کی تو آپ بات ہی چھوڑ دینا، انڈیا ٹوڈے نے تو جو شور مچایا ہوا ہے وہ الگ ہے۔ اس نے تو اتنی ہرزہ رسانی کی ہوئی ہے اس کے بارے میں، اتنی باتیں کی ہوئی ہیں کہ آپ کی سوچ ہے، کیونکہ انڈیا تو چاہتا ہی نہیں ہے کہ پاکستان کا کوئی نام بنے، اس کا کوئی امیج بنے۔ وہ تو چاہتا ہے کہ پاکستان ہر جگہ سے بدنام ہو، ہر جگہ سے یہ کٹ آف ہو جائے، آئسولیٹ ہو جائے۔ تو ہماری عوام جو ہے وہ اس میں بڑا اچھا کردار ادا کر رہی ہے اس قسم کی حرکتیں کر کے۔ وائس آف امریکہ، دا گارڈین، واشنگٹن پوسٹ، ان سب نے بہت زیادہ پاکستان کے بارے میں بری بری باتیں کی ہیں، اور اس واقعے کو بڑے برے طریقے سے رپورٹ کر کے وہ سامنے لے کے آئے ہیں۔ یہ خالی جرائم نہیں ہے، یہ توہین مذہب کا معاملہ نہیں ہے، یہ ایک سائیکل ہے لنچنگ کا، وائلنس کا۔ ایک ہجوم اکٹھا ہوتا ہے تو وہ تشدد کرتا ہے، بندہ مارا جاتا ہے، FIR رپورٹ ہوتی ہے، گواہ سامنے نہیں آتے یا سامنے آنے سے وہ انکار کر دیتے ہیں۔ عدالت اسی وجہ سے مجرمان کو سزا نہیں دے پاتی ہے، اور دوسرے لوگ جو ہیں دوبارہ ان کو ایسی حرکت کرنے کا حوصلہ مل جاتا ہے۔ اس لیے جو گورنمنٹ ہے ہماری یا ریاست کہہ لیں، اس کو یہ سب سمجھنا پڑے گا، ہمارے معاشرے کے لوگوں کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا، ورنہ یہ سارے واقعات اگر اسی طرح بڑھتے رہے تو یہاں کوئی بھی امن اور سکون سے نہیں رہ پائے گا، اور نہ ہی اپنے آپ کو محفوظ تصور کر سکے گا۔ لوگ باہر سے آئیں گے نہیں، یہاں سرمایہ داری نہیں ہو سکے گی، پاکستان ترقی نہیں کرے گا، پاکستان کا امیج جو ہے وہ کبھی بھی کلیئر اور اچھا نہیں بن سکے گا۔ اب یہ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، کس طرح پاکستان کے لوگوں کو اس میں کردار ادا کرنا چاہیے، گورنمنٹ کو کیا کام کرنا چاہیے۔ بس مجھے اینڈ میں ایک غزل میں نے پڑھی تو وہ مجھے یاد آ گئی، تو میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ وہ کسی شاعر نے کہا کہ مجھے کافر کہو گے تو تمہارا کیا بھلا ہوگا، روز محشر میرا بھی وہی خدا نکلا تو تیرا کیا ہوگا، کیسی بخشش کا یہ سامان ہوا پھرتا ہے، شہر سارا ہی پریشان ہوا پھرتا ہے، کیسا عاشق ہے تیرے نام پہ قرباں ہے مگر میری ہر بات سے انجان ہوا پھرتا ہے، جانے کب کون کسے مار دے کافر کہہ کر شہر کا شہر مسلمان ہوا پھرتا ہے۔ تو میں اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اسی دعا کے ساتھ، اسی امید کے ساتھ کہ آئندہ اس قسم کے کوئی واقعات نہ ہوں، ہم امن سکون سے اپنے ملک میں رہ سکیں، اپنے آپ کو محفوظ تصور کر سکیں، اور ہمارے بچوں کا فیوچر جو ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں ہو، مائیں سکون سے اپنی نیند سوئیں، اور سب لوگ امن و سکون سے اطمینان سے رہ سکیں۔ میں اب آپ سے چاہتی ہوں اجازت۔
اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔